बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के मेरी वीडियो में हम जानेंगे हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के उस ख़त के बारे में जो उन्होंने अजीज़ मिस्र यानी कि अपने बेटे हज़रत यूसुफ के नाम लिखा था। उस ख़त में क्या था और वो किस तरह हज़रत यूसुफ तक पहुंचा, ये इन्फॉर्मेशन आपको मेरी इस वीडियो में मिलेंगी। इसके लिए आप वीडियो को एंड तक लाज़मी देखें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। जनाब याकूब जब देखा कि उनके बेटों के हमरा उनका बेटा बिन्यामीन, जिनसे वो बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, वापस नहीं आया तो वो बहुत ज्यादा परेशान हो गए और गमगीन हाल में उन्होंने एक खत लिखा अजीज मिस्र के नाम। और उन्होंने उस खत में लिखा कि मैं याकूब बिन इसहाक ज़बीउल्लाह बिन इब्राहीम खलीलुल्लाह की तरफ से अजीज मिस्र के नाम ये खत लिख रहा हूँ। तो उन्होंने उस खत में कहा कि हमारा ताल्लुक ऐसे घराने से है कि हमेशा हमने खुदावंदे कदूस की जानब से मुश्किलात का सामना किया। मेरे जद बुजुर्ग इब्राहीम के हाथ पांव बांध कर इन्हें आग में फेंका गया ताकि वो जल जाएं, लेकिन खुदा ने इन्हें महफूज रखा, इनके लिए आग को गुलजार बना दिया। मेरे बाप इसहाक की कुर्बानी के लिए इनके गले पर छुरी चलाई गई, लेकिन अल्लाह ने उन्हें महफूज रखा। इनकी जगह कुर्बानी के लिए एक दुम्बा भेज दिया। मेरा एक बेटा था जिससे मैं बहुत मोहब्बत करता था। इसके भाई इसे अपने हमराह सहरा में ले गए। इसका खून आलूदा पैराहन लेकर आए और कहा इसे भेड़िया खा गया है। मैं इसके फराग में इस कदर रोया हूँ कि आंखें खो बैठा हूँ। इसका मादरी भाई बिन्यामीन था। मैं इसके साथ बहुत ज़्यादा मानूस था और इसी से अपने दिल को तसल्ली देता था। इससे इसके भाई और अपने हमराह लेकर गए, लेकिन वापस नहीं लाए और कहा इसने चोरी की है। तो अजीज़ मिस्र ने इसे चोरी करने की वजह से अपने पास रोक लिया है, जबकि हमारा ताल्लुक तो ऐसे घराने से है कि जिन्होंने कभी चोरी नहीं की। अब मैं गमगीन हूँ और इस हाल पर आ चुका हूँ कि मुसीबतों की वजह से मेरी कमर झुक गई है। हमारे ऊपर एहसान कर दें और बिन्यामीन को आज़ाद कर दें, हमारे साथ नेकी करें और हमें अनाज वगैरह भी अदा करें, और हम इस कहत साली की मुश्किल से गिरफ्तार हैं। अब जनाब यूसुफ के बेटे के खत लेकर मिस्र रवाना हुए, मिस्र में दाखिल हुए। पहले से दी हुई इजाज़त के मुताबिक अजीज़ मिस्र जो है वो यूसुफ के पास पहुंचे, ने खत दिया और कहा कि ए अजीज़ मिस्र, कहत की सख्ती ने हमें और हमारे ख़ानदान को परेशान कर रखा है। हम एक अरसे से मुसलसल परेशानियों में मुब्तला हैं और अब इस हालत में आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। तो ये ख़त जो है ये हमारे वालिद याकूब की तरफ से है, लिहाजा आप इसे पढ़ें। जब हज़रत याकूब ने वो ख़त लिखा तो जैसे ही जनाब यूसुफ ने उस ख़त को अपने हाथों में लिया, उसे चूमा और आंखों से लगाया। ख़त पढ़ने के बाद इतने ज़्यादा गमगीन हुए कि गिरिया करने लगे। इस कदर गिरिया किया कि कमीज़ का दामन आंसुओं से तर हो गया। फिर भाइयों की तरफ मुतवज्जा होकर कहा, क्या आप लोगों को इल्म है आप नादान थे तो आपने अपने भाई यूसुफ के साथ क्या सलूक किया था? आप लोगों ने किस खतरनाक नक्शे के मुताबिक यूसुफ को ऐन जवानी के आलम में खानदान याकूब से दूर किया था। जिस वक्त बरादरान यूसुफ ने ये गुफ्तगू सुनी तो वो अपने आप को संभाल नहीं सके और एक दूसरे की तरफ देखने लगे कि ये क्या अजीज़ मिस्र क्या बोल रहे हैं। तब जनाब यूसुफ मुस्कुराए तो इन्होंने मोतियों की मानद परोए हुए इनके दांत देखे। तो जनाब यूसुफ अपने सर से ताज उतार कर एक साइड पर रखते हैं और इन्होंने जनाब यूसुफ को पहचान लिया। गोया खुदा की तरफ से कोई मौजज़ा था कि उनके भाइयों की आंखों की वो जो पट्टी थी वो हट गई और उन्होंने अपने भाई यूसुफ को पहचान लिया। तो तब जनाब यूसुफ ने अपना तारुफ करवाते हुए कहा कि मैं यूसुफ हूँ, और बिन्यामीन की तरफ से इशारा करते हुए कहा ये मेरा भाई है। खुदावंद मुताल ने हमने ऊपर एहसान किया और हमारे ऊपर एहसान का बदला ये है कि आज मैं महफूज हूँ तुम लोगों के सामने। अब जब बरादरान यूसुफ ने ये देखा तो वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हो गए और शर्मिंदगी के समंदर में डूब गए और अपनी गलती और अपने भाई यूसुफ के मकाम और मर्तबे का एतराफ़ करते हुए कहा, खुदा ने आपको फजीलत और इम्तियाज़ अता किया है और हम सब गुनहगार थे और हम इसकी माफ़ी चाहते हैं। अब जब जनाब यूसुफ ने ख़त में पढ़ा कि उनके जो वालिद थे वो इस तरह गमगीन थे कि उनकी आंखें चली गई, तब जनाब यूसुफ ने अपनी कमीज़ भाइयों को दी और फरमाया मेरा ये पैराहन लेकर जाओ और बाबा के चेहरे पर डाल दो और इनकी बसारत पलट आएगी। और ये वही पैराहन था कि जब जनाब याकूब ने जनाब यूसुफ को पहनाया था जब वो अपने भाइयों के साथ जा रहे थे। तो ये वो पैगंबरी कमीज़ थी कि तब जनाब यूसुफ जो थे उनका कद छोटा था, लेकिन उनको बाप के कद की कमीज़ वो फिट आ गई थी, पूरी आ गई थी, और ये खुदा की तरफ
طرف سے معجزہ ہی تھا۔ تب جناب یوسف نے وہی قمیص اپنے باپ کو لوٹا دی اور کہا کہ یہ جو ہے، اپنے بھائیوں سے کہا کہ یہ پیراہن بابا کی آنکھوں پر جیسے ہی رکھنا تو بابا کی بینائی جو ہے یہ لوٹ آئے گی۔ جب بھائیوں نے پہران لیا اور انہیں جناب یوسف کی طرف سے اجازت مل گئی تو وہ بڑے شوق و ذوق کے ساتھ مصر سے کنعان کی طرف روانہ ہوئے۔ ادھر جناب یعقوب نے کہا کہ اگر تم مجھے جو ہے نہیں کہہ رہے، اگر میں پاگل دیوانہ نہیں ہو گیا تو کیا تمہارے ساتھ یوسف آیا ہے؟ کیونکہ مجھے یوسف کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے۔ تب پسرانے یعقوب جو اس مرتبہ مقام کی سوچ پوچھ نہیں رکھتے تھے، انہوں نے انکار کرتے ہوئے کہا کہ اے بابا جان، آپ ابھی تک اپنی جو ہے اس یوسف کی محبت میں ہی گرفتار ہیں۔ برادران یوسف جب کنعان پہنچے تو بڑی خوشخبری دینے والے شخص نے جناب یوسف کا پیراہن جناب یعقوب کے چہرے پر ڈالا، اور جب بیٹے نے دیا اور کہا کہ یہ جو ہے یوسف کا ہی پیراہن ہے، تو جیسے ہی جناب یعقوب نے وہ پیراہن اپنی آنکھوں پر ڈالتے ہیں تو وہ ان کی جو چشم جو تھی، جناب یعقوب کی روشنی جو تھی، اللہ نے انہیں واپس دے دی۔ تو جناب جو ہے وہ جان گئے کہ یہ میرا جو بیٹا یوسف یہ پیغمبر ہے، اور پیغمبر کی ایک نشانی اور ان کا معجزہ یہ ہے کہ جیسے حضرت عیسیٰ نے پیدائشی جو تھے، وہ جب تھے پیدائشی، اللہ نے انہیں معجزہ دیا تھا کہ وہ اندھوں کو بینائی دیا کرتے تھے، تو برادران یوسف اور دوسرے لوگوں کو اس کا پتہ چل گیا کہ جناب یوسف بھی پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر ہے، اور جناب یعقوب نے جو ہے ایسے اتنی دور سے جناب یوسف کی خوشبو سونگھ لی۔ اور اس کا جواب یہ ہے کہ جناب یعقوب بھی اپنے بیٹے سے اس قدر محبت کرتے تھے، اور وہ جانتے تھے کہ جناب یوسف جو ہیں وہ اللہ کے اذن میں ہیں، اور جب تک انہیں یقین ہوا اور اللہ کی طرف سے انہیں یہ اشارہ ملا تو انہوں نے اللہ کا بہت زیادہ شکر ادا کیا۔ اور اللہ کی یہ کتابوں میں بھی ملتا ہے، روایات میں ہے کہ ایک فرشتہ جبرائیل علیہ السلام جو تھے وہ آئے تھے جناب یعقوب کے پاس کہ آپ ایک بیٹے کی یاد میں اس قدر کیوں رو رہے ہیں؟ وہ خدا کہ جس نے آپ کو اس مقام تک پہنچایا تو اس پر یقین رکھیے۔ اور جب جناب یوسف کو یقین ہو گیا اور جناب یوسف کا یقین ہو گیا جناب یعقوب کو، تب اللہ نے ان پر کرم کیا۔ تو جناب یعقوب اور ان کے بیٹے کنعان سے مصر جانے کے لیے تیار ہوئے۔ ایک قول کے مطابق جو تھے وہ 173 افراد تھے، وہ اپنی اپنی سواریوں پر سوار ہو کر مصر کی جانب روانہ ہوئے، اور جو مصر میں تھے جناب یوسف انتہائی ادب و احترام کے ساتھ اپنے بزرگ پدر بزرگوار اور قبیلے والوں کا استقبال کیا، اپنے باپ کو اپنے سامنے تخت پر بٹھایا، اور جیسے ہی انہوں نے تخت پر بٹھایا تو جناب یوسف کا وہ جاہ و چشم دیکھا تو ان کے سامنے سجدہ ریز ہو گئے، یعنی خدا کا شکر بجائے لائے اور سجدے میں گر گئے۔ جب جناب یوسف نے یہ ماجرا دیکھا تو انہیں وہ خواب یاد آیا جو انہوں نے بچپن میں دیکھا تھا کہ چاند، سورج، اور جناب یوسف نے خدا کا شکر ادا کیا کہ ان کا بچپن میں دیکھا ہوا خواب آج پورا ہوا ہے۔ انہوں نے اپنے والدین کی طرف دیکھتے ہوئے فرمایا، بابا جان، یہ سارا منظر میرے اس خواب کی تعبیر ہے، میرے پروردگار نے اسے پورا کر دیا۔ اور جناب یوسف جو تھے وہ اب عزت کی بلندیوں پر تھے، ان کے سارے غم دور ہو گئے اور ان کے باپ کی جدائی کا غم بھی دور ہو گیا۔ اس طرح سے جو تھے مصر میں وہ تمام قحط ختم ہوا، اور اس دن اتنی زور کی بارش ہوئی کہ ہر جو خشک درخت تھے وہ تر ہو گئے، اور جو دریائے نیل تھا وہ پانی سے بھر گیا، ہر طرف خوشحالی ہی خوشحالی تھی۔ روایات میں ملتا ہے کہ زلیخا جو اس قدر امیر خاتون تھی، لیکن زلیخا نے انتہائی وہ پست ہو چکی تھی، گویا وہ جناب یوسف کی محبت میں گرفتار ہو چکی تھی۔ اس نے جناب یوسف کی راہ میں اپنے محل کی تمام چیزیں جو تھی وہ اللہ کی راہ میں دے دی، اور اس نے اسلام قبول کر لیا۔ اور کہا جاتا ہے، یہ روایات میں بھی ہے کہ جناب یوسف کی جو تھی وہ شادی ہو چکی تھی، اور ان سے ان کی اس بیوی سے ایک بیٹا اور ایک بیٹی بھی تھے۔ تب جناب یوسف جو تھے وہ باہر جا رہے تھے کہ ہجوم میں انہیں ایک بوڑھی عورت کی آواز سنائی دی جو کہہ رہی تھی، یوسف یوسف۔ جب انہوں نے پلٹ کر دیکھا تو وہ پہچان گئے کہ یہ زلیخا ہے۔ تب اللہ کی طرف سے ان کو یہ حکم ہوا کہ وہ اپنے معجزے سے جو ہے جناب زلیخا کو جو ہے وہ جو بوڑھی تھی، پست ہو چکی تھی، اس کو دوبارہ جوان کر دے۔ تو یہ معجزہ ان تمام درباریوں اور ان تمام لوگوں کے سامنے ہوا، وہ بت پرست جو پہلے جناب یوسف کو نہیں مانا کرتے تھے، اور انہوں نے بڑھ چڑھ کر مخالفت کی، لیکن ان کے سامنے ہی جب اللہ کا یہ معجزہ واضح ہوا، جناب یوسف نے اپنی چادر جو تھی وہ زلیخا کے اوپر ڈالی، اور جب زلیخا کے اوپر سے ہٹائی تو زلیخا جو تھی اب خوبصورت اور نوجوان جو تھی وہ ایک عورت بن چکی تھی، جو کہ پہلے بوڑھی تھی اور اس کی بینائی چلی گئی تھی، اس کے بال سفید ہو گئے تھے، اس کی کمر جھک گئی تھی۔ لیکن یہ پیغمبری معجزہ تھا کہ جناب
زلیخا جو تھی وہ دوبارہ سے جوان ہو گئی، اور روایات میں ہے کہ حضرت یوسف نے اس سے شادی کی اور اسی خاتون سے ان کی اولاد بھی ہوئی تھی۔ تو جب جناب زلیخا نے یہ دیکھا کہ اللہ کے معجزے سے وہ جو ہے وہ جوان ہو گئی ہیں، تو تب وہ فوراً بے ہوش ہو گئی، اور جیسے بے ہوش ہوئی تو انہوں نے کہا کہ وہ 40 روز تک اس خدا کی عبادت کریں گی۔ تو جب جناب یوسف ان کے پاس گئے اور کہا کہ زلیخا پہلے تو تم یوسف پکارا کرتی تھی اور یوسف کی ہی ورد کیا کرتی تھی، تو تب زلیخا نے کہا کہ میں نے اللہ کی اس قدرت کو نہیں پہچانا تھا، اب میں پروردگار کی قدرت کو پہچان چکی ہوں، تو میں پہلے اپنے پروردگار کا شکر بجا لاؤں گی۔ تو اس طرح سے عزیز مصر اور مصر کے تمام حالات بدل گئے، ہر طرف اسلام ہی اسلام تھا، اور جناب یعقوب اور ان کے جتنے بھی بیٹے تھے وہ مصر آ کر آباد ہو گئے، ہر طرف اللہ اور اسلام کے چرچے تھے، اور ہر طرف سے یہ پھیل چکا تھا کہ جناب یوسف جو ہیں وہ اللہ کے پیغمبر ہیں۔